السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں ہم غسل کا مکمل طریقہ جانیں گے، یعنی وہ طریقہ جس میں فرائض بھی شامل ہیں اور سنتیں بھی شامل ہیں۔ وہ طریقہ یہ ہے، نمبر ایک، ناپاکی دور کرنے کی نیت کرنا۔ یہ نیت دل میں کر لینا کافی ہے، لیکن اگر کوئی زبان سے کرتا ہے تو مستحب ہے، لیکن کرنا زبان سے نیت کرنا ضروری نہیں ہے۔ نمبر دو، دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا۔ نمبر تین، استنجا کرنا یعنی پیشاب کو جانا، اور بدن پر جہاں گندگی لگی ہو اسے دھونا، اور بدن پر جہاں جہاں پر بھی گندگی لگی ہوئی ہوتی ہے تو اسے دھونا۔ نمبر چار، وضو کرنا۔ نمبر پانچ، تمام بدن پر پانی بہانا اس طرح سے کہ جسم کا کوئی بھی حصہ بال کے برابر بھی سوکھا نہ رہے۔ یہ غسل کا مکمل طریقہ ہے، اس میں غسل کے فرائض بھی آ جاتے ہیں اور سنتیں بھی آ جاتی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔